1986 में हमने गनी टेक्सटाइल के नाम से टेक्सटाइल लगाई। 1992 में हमने ग्लास की बुनियाद रखी। 95 में अल्हम्दुलिल्लाह हमने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से प्राइवेटाइजेशन में कोल का एक प्रोजेक्ट लिया, मकड़वाल कॉलेज लिमिटेड, जो इस टाइम पंजाब का लार्जेस्ट कोल प्रोड्यूसिंग एरिया है। 99 में हमने ऑटोमोबाइल लगाई गनी ऑटोमोबाइल के नाम से। 2011 में हमने सॉल्ट रिफाइनरी लगाई, जो कि पाकिस्तान की वन ऑफ द लार्जेस्ट सॉल्ट रिफाइनरी है। 2014 में हमने इसके बाद गनी फीड मिल लगाई। 2018 में हमने लेयर फार्मिंग स्टार्ट की। 2020 में हमने जिस प्रोजेक्ट के लिए आज हम बात करें, गनी डेयरीज लिमिटेड, इसकी बुनियाद रखी है अल्हम्दुलिल्लाह। गनी ग्रुप के अल्हम्दुलिल्लाह वन ऑफ द प्रिंसिपल्स है कि हम शरिया कंप्लाइंट काम करते हैं, ऑनेस्टी के साथ काम करते हैं और फुल डेडिकेशन के साथ करते हैं, जिसको जो कि हमें बाकी लोगों से अल्हम्दुलिल्लाह अपार्ट कर रही है। हम 3 प्रोसेसर्स को पाकिस्तान में मिल्क सप्लाई करते हैं, जिनमें वन ऑफ द मेजर सप्लायर इज नेस्ले पाकिस्तान, जो कि मल्टीनेशनल कंपनी है, सारे उसके नाम से वाकिफ़ हैं। नेस्ले अपने डिफरेंट प्रोडक्ट्स में हमारा दूध यूज़ करती है, जैसे इन्फेंट फार्मूला मिल्क में, और जो नेस्ले मिल्क पैक के नाम से दूध आता है इसमें यूज़ होता है। दूसरा हमारा कस्टमर है IRC चीज़ मेकिंग का यूनिट है पाकिस्तान में, जो कि पाकिस्तान में लोगों को B2B चीज़ भी सप्लाई करता है और एक्सपोर्ट भी बहुत बड़ा वॉल्यूम चीज़ का एक्सपोर्ट करता है। और चीज़ के लिए आपको पता होना चाहिए कि बहुत हाई क्वालिटी का मिल्क चाहिए होता है, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह गनी डेयरीज उनको सप्लाई कर रही है पिछले 2 साल से, और हम उनके ट्रस्टेड सप्लायर्स हैं। और तीसरा फौजी फूड लिमिटेड, जो कि पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा उभरता हुआ इदारा है, नूरपुर के नाम से आपने उसका दूध देखा होगा। अल्हम्दुलिल्लाह हम इसको भी मिल्क सप्लाई कर रहे हैं। इसमें ऐसे है कि हमारे प्रोसेसर्स हमें कहते हैं कि लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स कर लें, पर हम इनको खुद नहीं करते 1 साल से ज़्यादा, क्योंकि ये कमोडिटी बेस्ड बिजनेस है और इसमें प्राइस की फ्लक्चुएशन आ सकती है। उस प्राइस की फ्लक्चुएशन को कंपनी मद्देनज़र रखते हुए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और कंपनी मैनेजमेंट ये डिसाइड करती है कि हम इसको ज़्यादा लंबे लॉक इन पीरियड के लिए ना रखें, जो कि कंपनी के अपने इंटरेस्ट में, कंपनी के प्रॉफिटेबिलिटी को हमने मैक्सिमाइज़ करना है। इसी वजह से हम इसको 1 साल तक रखते हैं, ताकि हमें ज़्यादा अरसा के लिए प्राइस लॉक इन ना करनी पड़े, ताकि अगर इंटरनेशनल मार्केट में अगर कभी प्राइस ऊपर चली जाए, क्योंकि ये बिजनेस है, ये डॉलर से भी लिंक्ड है, अगर डॉलर ऊपर जाता है तो कमोडिटीज प्राइसेस में काफ़ी चेंज आती है। तो इसलिए हमने इसको 1 ईयर का कॉन्ट्रैक्ट रखते हैं, ताकि कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी को हम मैक्सिमाइज कर सके। जो भी हम पैसा पब्लिक से रेज करें IPO के थ्रू, ये इसकी मेजर जो पोर्शन है वो बायोलॉजिकल एसेट्स में जाएगा। बायोलॉजिकल एसेट्स क्या हैं? जो हमारे केस में एक किस्म की मशीनरी है, यानी हमारी गाय। हम इसमें वन ऑफ द बेस्ट उसे क्या नाम है, जेनेटिक गाय फ्रीजलैंड होलिस्टीन इंपोर्ट करेंगे, जो कि हमारा इरादा है कि हम ऑस्ट्रेलिया से इंपोर्ट करेंगे, नेदरलैंड से इंपोर्ट करेंगे और US से इंपोर्ट करेंगे। तो हमारा अल्हम्दुलिल्लाह PHE सिस्टम्स लगे हुए हैं, जो कि दूध को लेस देन 5 सेकेंड्स 37 से 4 डिग्री के ऊपर ले आते हैं, जो कि दूध का ऑप्टिमल टेम्परेचर होता है। ये चीज़ें नॉर्मल छोटे डेयरी फार्मर्स के पास नहीं होती। कि हमारे जो कंसल्टेंट है फीड मॉनिटर, वो अमेरिकन है, वो सारा का सारा बैठ के वहाँ से मॉनिटर कर रहे होते हैं। उनको हम डेली प्राइसेस भेज रहे होते हैं कि आज ये चीज़ प्राइस कम हुई, आज ये, वो उसके मुताबिक सॉफ्टवेयर पे हमारे हर्ड को एनालाइज करते हैं, हमारे डॉक्टर से बात करते हैं, उनसे फीडबैक लेते हैं और उसके मुताबिक उसको लीस्ट कॉस्ट फॉर्मुलेशन वो डिज़ाइन करते हैं। ये चीज़ें हमें यूनिक करती हैं, जिसकी वजह से हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम आती है और हम ईजीली क्वालिटी मिल्क दे सकते हैं, जिसको चीज़ मेकिंग में भी यूज़ होता है और जो कि इन्फेंट फार्मूला मिल्क में भी यूज़ होता है। इसमें थोड़ा बताना चाहूँगा कि इस टाइम पूरे पाकिस्तान में सिर्फ 6% पैकेट मिल्क मिलता है, तो इट्स अ ह्यूज गैप। मतलब ये, और प्लस हमारी पॉपुलेशन अगर आप ग्रोथ देखें तो 2.3% से हम हर साल ग्रो कर रहे हैं। तो विद इन 35 ईयर्स वी आर डबलिंग आवर पॉपुलेशन। तो उसको मद्देनजर देखते हुए दूध की डिमांड तो फॉरसीबल फ्यूचर के लिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी है। प्लस जैसे मैंने बताया कि अभी पैकेज मिल्क सिर्फ 6% है, तो इट्स अ ह्यूज डिमांड गैप बिटवीन नॉर्मल मिल्क एंड पैकेज मिल्क। तो अभी इंशाल्लाह फॉरसीबल फ्यूचर के लिए हम इसकी डिमांड को बहुत अच्छा देख रहे हैं। सरमायादार अगर इंशाल्लाह कोई भी इन्वेस्टर इसमें इन्वेस्ट करेगा, जैसे मैंने बताया कि वी आर गोइंग टू इंशाल्लाह डबल आवर सेल्स बाय द ग्रेस ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन 1 ईयर्स टाइम। तो यहाँ से प्रॉफिटेबिलिटी भी डबल होगी। तो इन्वेस्टर को ये देखना चाहिए कि उसकी सेल्स अल्हम्दुलिल्लाह डबल हो रही है। मेरे से तो कोई एक बंदा क्वेश्चन पूछ रहा था, कहा था कि डेयरी फार्म लगा लूं। मैंने कहा आपको डेयरी फार्म लगाने की जरूरत नहीं है। अब एक कंपनी अल्हम्दुलिल्लाह जो डेयरी फार्म, कॉर्पोरेट डेयरी फार्म, जो कि अच्छा परफॉर्म कर रही है, वो
اسٹاک مارکیٹ میں آ گئی ہے، آپ اس کے شیئرز خرید کے ایک ڈیری فارم میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. تو میں تو ایسے ہی لوگوں کو بتانا چاہوں گا کہ انشاءاللہ وہ اس میں انویسٹمنٹ کریں، انشاءاللہ اس کو اچھا ریٹرن آئے گا. اور فیوچر میں ہمارا انشاءاللہ پلان بھی ہے کہ ہم ڈیویڈنڈ بھی انشاءاللہ دیں گے. فرسٹ آف آل تو میں انویسٹرز کو یہ بتانا چاہوں گا انشاءاللہ اللہ کے حکم سے یہ اس ڈیری فارم میں ود ان 1.5 ایئرس ہماری سیلز 2 ٹائمز اور پروفٹ انشاءاللہ اس سے بھی زیادہ ہونے جا رہا ہے. پلس میں اپنے جتنے بھی انویسٹرز ہیں ان کا سب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جنہوں نے بک بلڈنگ میں حصہ لیا اور اس کی بک کو 3.1 ٹائمز اوور سبسکرائب کرایا اور پریمیم ہمیں 37.5% دیا، جو کہ میں بڑی خوشی سے کہہ رہا ہوں کہ انویسٹرز نے ہمارے پہ اعتماد کیا اور اللہ پاک انشاءاللہ ان کے اعتماد کو ہمیں ضائع نہ کرنے دے اور اس پہ محنت کرنے دے کہ ہم ان کے اعتماد کے اوپر پورا اتر سکیں. اور میری سارے کے سارے ریٹیل انویسٹر سے بھی درخواست ہے کہ آپ لوگ اس کمپنی میں اس ڈیری فارم اگر آپ نہیں لگا سکتے تو اس میں اس ڈیری فارم میں اس کے شیئرز خرید کا اس کا حصہ دار بنیں اور اللہ سے دعا کریں کہ جو ہم نے لوگوں سے کمٹمنٹ کیا انشاءاللہ اللہ ہمیں اس کو پورا کرنے کا موقع دے. پلس میں آخر میں ایک بات اور کہنا چاہوں گا کہ جے ایس گلوبل کی ویب سائٹ اور پی ایس ایکس کی ویب سائٹ پہ ہماری سارا پروسپیکٹس وغیرہ ہر چیز دی ہوئی ہے. اس کو سارے کے سارے انویسٹر خود اس کو پڑھیں، ہماری پوری ڈیٹیل میں ہم نے بتایا ہم کیا کرنے جا رہے ہیں، اس کی رسک اور ریوارڈ کو دیکھیں، دیکھتے ہوئے اپنا فیصلہ کریں کہ انشاءاللہ وہ غنی ڈیریز لمیٹڈ کے شیئر میں انویسٹ کریں گے. اگر ہم عالمی سطح پر بات کریں کہ یہ جو ڈیری انڈسٹری ہے اس کی جو مجموعی مالیت ہے وہ کیا ہے، تو وہ کوئی $600 ارب سے زیادہ کی یہ منڈی ہے یا مارکیٹ ہے. اور اگر ہم صرف ایکسپورٹ مارکیٹ کی بات کریں تو اس کا جو سائز ہے یورپ کا اور امریکہ کا وہ قریب کوئی $100 ارب کے آس پاس ہے یا اس سے زیادہ ہے. پاکستان کی اگر آپ خاص طور پہ بات چیت کریں سو پاکستان از ون آف دوز کنٹریز کہ جہاں پر ڈیری انڈسٹری کے سیگمنٹ کو کمپلیٹلی یا میں کہتا ہوں بالکل ہی ہارنس نہیں کیا گیا. دودھ کا پاؤڈر، پنیر، مکھن اور ویلیو ایڈڈ نیوٹریشنز کی جو مصنوعات ہیں ان میں اگر آپ دیکھیں کہ اس کے پروڈیوسر کون کون ہیں تو اس کی لسٹ میں پاکستان تیسرے، چوتھے، پانچویں نمبر پر آتا ہے. اس سے آگے کبھی بھی پاکستان کا نمبر نہیں گیا. پاکستان کے اندر جو ٹرک آف دا ٹریڈس ہیں، جو انڈسٹری پریکٹسز ہیں، اس کو آپ بالکل کہہ سکتے ہیں کہ وہ پری 1947 کی ایرا میں ہیں. ماں سوائے جہانگیر ترین کے باقی سارے لوگ جو ہیں وہ ہم سمجھتے ہیں کہ 1947 سے پہلے کی ایرا میں رہتے ہیں. پاکستان ان چند ملک پروڈیوسنگ کنٹریز میں سے ہے کہ جہاں پر کو 60 ملین ٹن سے زیادہ جو دودھ ہے اس کی پروڈکشن ہوتی ہے. ہم نے شروع میں جب ایکسپورٹ پوٹینشیل کی بات چیت کی تو ہم نے کہا کہ یہ کم سے کم $100 ارب کی تو ایسے کنٹریز کی مارکیٹ ہے کہ جہاں پر پاکستان کے ڈائریکٹ ٹریڈ ریلیشن شپ ہیں اور پاکستان ان ایکسپورٹ کی مارکیٹ سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، پرووائڈڈ کہ پاکستان کی جو ایج اولڈ اور آؤٹ ڈیٹڈ ڈیری سیگمنٹ کی انڈسٹری ہے اس کو تھوڑا سا ماڈرنائز کیا جائے، اس میں ٹیکنالوجی کا ٹھیک سے استعمال کیا جائے، اور جس کے لیے ہم سب سمجھتے ہیں کہ بہرحال دس از اے کیپٹل انٹینسو انڈسٹری اور اس کے اندر سرمایہ کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے اگر آپ نے اس کام کو بہت بہتر اور ماڈرنائز طریقے سے انجام دینا ہے. تاہم حقیقت یہ ہے کہ زیادہ تر پیداوار اب بھی جو ہے وہ جن کو ہم بہت بڑا اور بہت اچھا سمجھتے ہیں وہ بھی کو غیر رسمی اور پرانے طریقہ کار کے اوپر ہو رہی ہے، اور ٹیکنالوجی ایڈاپشن اور باہر کے ممالک کے ساتھ اٹلی کو کہا جا سکتا ہے کہ دیٹ از آن دا ٹاپ، کہ جو اس معاملے میں بہت اچھے میجرس لیتا رہتا ہے اور وہ پاکستان کی رسمی ڈیلیوری ایکسپورٹ کی مارکیٹ کو صحیح سے ڈیولپ کرنے میں مدد بھی کر سکتا ہے. ہم دیکھتے رہتے ہیں وقتاً فوقتاً 2-3-4 سالوں کے عرصے میں
اس طرح کی کانفرنسز اٹلی آرگنائز بھی کرتا ہے، ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کا اہتمام بھی کرتا ہے، اور پاکستان میں موجود وینچرز یا بزنس مین کے ساتھ اشتراک کے لیے کوشاں بھی رہتا ہے۔ لیکن اگین جہاں پر گاڑی آ کے ہمیشہ رکتی ہے وہ یہ کہ گورنمنٹ کی سپورٹ تو بہرحال چاہیے ہی، لیکن ایسے لوگ بھی چاہیے کہ جو بولڈ ہوں، کریجیس ہوں، جو گزشتہ کئی دہائیوں سے جن کی فیملی اس بزنس میں ہو۔ ماہرین جائز طور پہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان جدید فارمنگ کو اگر ایڈاپٹ کرے تو پاکستان میں سیکیورٹی کے مسائل میں اب فوڈ سیکیورٹی بھی ایک اہم نقطے کے طور پہ دیکھا جاتا ہے۔ میں صرف ایک ریمائنڈ کرانا چاہوں گا آپ کو کہ 2018 میں جب کووڈ آیا تھا تو ساری دنیا نے ایسے انڈر ڈیولپڈ کنٹریز کی طرف دیکھنا شروع کر دیا تھا کہ جہاں پر کووڈ بہت زیادہ رورل ایریا میں افیکٹو نہیں ہو سکا بیکاز وہاں کے لوگوں میں جو امیون سسٹم تھا وہ اسٹرانگ تھا، اینڈ دا کور ریزن واز دا لوکل انہارنسڈ آپ کی ڈیری سیگمنٹ اینڈ دا انڈسٹری۔ پاکستان کا جو ایکسپورٹ پوٹینشیل ہے، میں نہیں کافی ماہرین پاکستان سے باہر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ 5 سے 10 ارب ڈالر سالانہ تک پہنچ سکتا ہے۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ جو لوگ بولڈ اسٹیپ لے کر اس بزنس میں آگے آ رہے ہیں، یعنی غنی ڈیری فارم جیسے لوگ، وہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں، ان کی جو فورن ریلیشن شپ ہے وہ کتنی اسٹرانگ ڈیولپ ہوتی ہے، اور گورنمنٹ کی کتنی سپورٹ رہتی ہے اس سیکٹر کو ڈیولپ کرنے کے لیے۔ اینڈ گوئنگ فارورڈ کیا پاکستان کے بہت سارے جو چیلنجز ہیں فوریکس ریلیٹڈ، ایف پی آئی، ایف ڈی آئی ریلیٹڈ، کیا ڈیری سیگمنٹ کی جو ڈیولپمنٹ ہے اس لسٹنگ کی وجہ سے اپنا منظرنامہ بدل سکے گی؟